اور ارقم اسکول کے زیر اہتمام اسلام آباد میں کلچر اور روایتی فوڈ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ کلچر فیسٹیول میں طلبہ اور طالبات پاکستان کی ثقافت کو اجاگر کیا۔ بچوں نے اپنے اپنے روایتی اور علاقائی لباس زیب تن رکھے تھے۔ مختلف صوبے کے کلچر کے لحاظ سے ملی نغموں پر پرفارمنس میں پیش کی گئی۔ اسکول پرنسپل کا کہنا تھا کہ فیسٹیول سے بچوں کی ذہن نشو نما کے ساتھ ساتھ ان کو پاکستان کے کلچر کے بارے میں جاننے کا خوب موقع ملے گا۔ پاکستان کا کلچر اتنا رچ ہے، اتنی ڈائیورسٹی ہے اس میں، کہ ہم ایک تو اس کو پروموٹ کریں، اور اس کے علاوہ ساتھ ہی بچوں کو یہ کہیں کہ صوبے علیحدہ بھی ہوں، الٹیمیٹلی ہم سب پاکستانی ہیں۔ آج ہم نے یہاں پہ فوڈ اینڈ فن فیئر اینڈ کلچر ایکٹیویٹی کرائی ہے تاکہ بچوں کی ذہنی نشو و نما کے ساتھ فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہو۔ فوڈ اینڈ کلچر فیسٹیول میں بچوں کی پرفارمنس سے شرکا خوب لطف اندوز ہوئے اور داد بھی دی۔ ہمارا کلچرل فنکشن جو ہے وہ آرگنائز ہوا ہے، اور ہم لوگ بلوچستان کو پریزنٹ کر رہے ہیں، جیسے کہ ہمارے بچے آپ دیکھ رہے ہیں بلوچی، انہوں نے جو ہے نا لڑکوں کا گیٹ اپ لیا ہوا ہے۔ میں بہت انجوائے کر رہی ہوں، مجھے بہت مزہ آ رہا ہے۔ ہم نے پرفارمنس بھی کی ہے اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ میں کشمیر کلچر کو پریزنٹ کر رہی ہوں اور مجھے بہت مزہ آ رہا ہے۔ اس موقع پر روایتی فوڈ فیسٹیول کا بھی اہتمام کیا گیا، جس کو کھا کر مہمان اور شرکا داد دینے بغیر نہ رہ سکے۔ کلچر فیسٹیول میں طلبہ و طالبات نے پاکستان کی ثقافت کو اجاگر کر کے سماں باندھ دیا۔ شرکا کا کہنا ہے اس طرح کے ایونٹ سے بچوں میں حوصلہ افزائی پیدا ہوتی ہے۔ کیمرہ مین عمران حیدر کے ساتھ ثاقب سید، جی نیوز، اسلام آباد۔